बाजू तो मिले सीना सर
آپ کمنٹ اور جو بتا رہی ہوں وہ غم ہے کہ سرور کو سجائی نہیں دیتا کچھ بھی تو سلامت نہیں پروا کے پسر کا کچھ بھی تو سلامت نہیں پروا کے پسر کا آپ
عباس بھی اکبر بھی میرے ساتھ میں بیٹا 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 سب مل کے تجھے نور نظر ڈھونڈ رہے ہیں شہزادے بھائی کا پسر ڈھونڈ رہے ہاتھوں میں لیے چہرے قاسم کو شہیدی ہاتھوں میں لیے چہرے قاسم کو شہیدی ہاتھوں میں لیے چہرے قاسم کو شہیدی تکلیف کا چہرے پہ اثر ڈھونڈ رہے ہیں اور یہ مکتے کا آخری بند ہوئی میں تمہیں خاص طور پہ بتا دیں گے اخبار شہادت میں سرور آج بھی شابی اخبار شہادت میں سرور آج بھی شابی اخبار شہادت میں سرور آج بھی شابی قاسم تیرے مرنے کی خبر شہزاد پہ بھائی کا پسر ڈھونڈ رہے ہیں۔